ٹرمپ انتظامیہ کے پاکستان کے خلاف اوچے ہتھ کنڈے، امریکہ میں تعینات، پاکستانی سفارتکاروں کو حاصل ٹیکس استثنا ختم کر دیا گیا۔ پاکستانی سفارت خانے کے مطابق ختم کی گئی سہولیات ویانا کنونشن کے تحت دی جاتی ہیں۔ ٹرمپ انتظامیہ کی طرف سے پاکستانی سفارتکاروں پر سفری پابندیاں لگانے کے صرف ایک سال بعد اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے پاکستانی سفارتکاروں کو حاصل ٹیکس استثنا بھی ختم کر دیا ہے۔ ختم کی گئی چھوٹ میں فروخت، استعمال کے سامان، رہائش، خوراک، ایئر لائنز، گیس اور یوٹیلیٹی اشیاء پر ٹیکس شامل ہیں۔ پاکستانی سفارت خانے کے مطابق ختم کی گئی سہولیات ویانا کنونشن کے تحت دی جاتی ہیں۔ امریکی فیصلے کے بعد پاکستانی سفارتکاروں سے چھوٹ کے لیے جاری کردہ کارڈز واپس لے لیے گئے، جس سے وہ ان سہولیات سے محروم ہو گئے۔ متاثر ہونے والے سفارتکاروں کی تعداد 20 کے قریب ہے۔ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا کہنا ہے کہ قوانین کے مطابق یہ سہولیات تمام ممالک کے لیے نہیں ہیں، بلکہ سہولیات دینے کا فیصلہ باہمی تعلقات اور دوستانہ رشتوں پر منحصر ہے۔ مزید کہا کہ اس بات کو بھی مد نظر رکھا جاتا ہے کہ کیا یہی سہولیات امریکی سفارتکاروں کو ان ممالک میں حاصل ہیں یا نہیں۔ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے بتایا کہ امریکی سفارتکاروں کے لیے اس طرح کی سہولیات کے معاملے پاکستان میں التوا کا شکار ہیں۔ ان معاملات پر پاکستان سے بات چیت جاری ہے اور امید ہے کہ معاملات جلد حل کر لیے جائیں گے۔